أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما السلام عليك سيدي يا رسول الله لو
खुदा देवी ओ दे माने पर भी गौर करो हमें मत करो उनकी ये नबियों ने तो और जब
واحد مذکر
حاضر تے سیگے نے فرمایا لے تو خرے دے نہ تاکہ تسی سبحان اللہ تے پیارے رسول تسی لوکاں نوں دے وچ کڈ کے نور وچ لیو سبحان اللہ خدا اے او اس کو اپنی خود بیان کر دتی کہ اللہ نے وچ کڈ کے نور وچ کھاتا تے پھر کسے ہور نوں نور وچ پہنچان دی ضرورت گویا جواب قدرت آئے گا کہ دراصل اصل محبوب دے سر سرا رکھے بندیاں نوں دے وچ کھڑ کے نور وچ لے جان دا اور انہاں محفلاں دا جلسیاں دا میلاد شریف دا جلسے دا جلوس دا اشتہاراں دا نعریاں دا چھٹیاں دا لائٹاں دا لنگراں دا دیگاں دا مٹھائیاں دا خوشیاں دا اور روشنیاں دا مقصد بھی یہ ہوئی ہے کہ اسی اس نور والے دامن میں وابستگی کا اظہار کرنے ہوں کہ ویکھ لو جڑے نہریاں چوں کڈ کے نور وال کھڑدے نے اسی انہاں دی اون دی خوشی منانے سبحان اللہ آ دے گا تے پھر صرف یہ نہیں حضور بندیاں دی ظاہری حالت ویکھ دے تے باطنی حالت ویکھ دے سبحان اللہ انور عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ قال نظر رسول الله صلى الله عليه وسلم الى مصعب بن عمير مقبلا ورئها مقابش قد نطق به فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انظروا الى هذا الرجل الذي نفر الله قلبه ولقد رايته بين ابوين يقصوانه بيده بالطعام والشراب ولقد رايت اليه قله شراها وشريت بمئه ذهب فتاه ام الله وهو رسوله الى ما ترون وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم طبرانی شریف موجب الکبیر امام طبرانی نے نقل فرمائی روایت راوی حضرت عمر بن خطاب سبحان اللہ سنن تو گلا سن لو اقدام سے باقی نے درود پاک کی عظمت تے بڑی شاندار کتاب لکھی ہے قول البدی او دے وچ جس دونوں دی سن نقل کیتیاں حضور فرماتے ہیں زید بن مجاہد نے سرقوم کے ذکر اسلا کے ذکر بعد ذکر عمر بن خطاب حضور فرماتے ہیں کبھی اکٹھے ہو کے بیٹھو کبھی مجلس کبھی جلسہ کبھی محفل بنا کے بیٹھو تے اپنی محفلاں تے رنگ چڑھاؤ سبحان اللہ پوچھا یا نبی اللہ کہ میں فرمایا میرے تے درود پڑھ پڑھ کے عمر بن خطاب دا ذکر کر کے دوسرے حدیث حضور فرماتے ہیں یہ لوگ صالحون بادروا بذکر عمر بن الخطاب او کما قال حضور فرماتے ہیں جدو کبھی نیکاں دا ذکر کرو جدو کبھی نیکاں دا ذکر کرو کہ جلدی نہ عمر بن الخطاب دا ذکر بھی شیئر کرو سبحان اللہ پتہ کیوں حضور ایڈے اہتمام نہ فرماتے ہیں وہی ہوئی کہ وہ بندہ ہے جنہیں عرفات دے میدان نو آباد کرنے دا پہلا سبب بنیا ہے یہ ہوئی کہ بندہ ہے جنہیں طواف کعبہ دے آغاز دا سبب بنیا ہے یہ ہوئی کہ بندہ ہے جو بیت اللہ دے سامنے نمازاں پڑھنے دی بندیاں نو جرات دینے والا بندہ ہے تے لہذا جے تو نیکاں دا ذکر ہوے نیکی دا ذکر ہوے تے عمر بن خطاب دا ذکر بھی کریا کرو سبحان اللہ نعرہ تکبیر زندہ باد نعرہ رسالہ پہلے اسی لائن وچ اللہ کریم دا نام اسی لائن وچ رسول پاک دا نام جے ابو ہریرہ دا نام پہلے کیویں آ گیا سبحان اللہ نقطہ جاننا چاہیے کہ ابو ہریرہ دا نام پہلے نمبر تے کیویں آ گیا وہ اس طرح آیا وہ جڑے نام مبارکہ لکھے گئے نے نا 11 سبت گود دائرے انہاں درمیان تو شروع کیتا ہے درمیان والے سبت گول دائرے وچ لکھیا ہے ما شاء اللہ محمد
جڑا بھائی طرف دوسرا تے دیکھیا ابو بکر رضی اللہ جڑا بھائی طرف دوسرا تے دیکھیا حضرت عمر پھر جڑا بھائی طرف تے دیکھیا حضرت عثمان پھر جڑا ادھر چوتھا دیکھیا حضرت علی پھر جڑا ادھر دائرہ اور تے دیکھیا حضرت امام حسن مصطفی پھر جڑا ادھر تے دیکھیا امام حسین پاک پھر جڑا ادھر پہلا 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 دائرہ او تے جناب ابو ہریرہ دا نام تے ادھر جڑا 11واں تے آخری دائرہ اون وچ حضور دے چچا حضرت عباس دا نجات ہو جاندی چننی ضروریات دین سمجھنے دا نام شگرد صاحب نے پوچھا بیٹا بخشش ہوئی کہ میں کہ جناب میں لیٹیا تھا نا جدو جان لٹائی گئی روح لٹائی گئی فرشتے آئے میں نے بم پڑھ کے بٹھایا اور سب کہہ دو اللہ اکبر پھر پتا چلنے کوٹیاں بنگلے بلڈنگاں تینلیاں فیکٹریاں پیٹرول پمپ جائیداد جگیرا مارکیٹ منڈیاں مکان پلاٹاں آڑتاں لکیر رکھنے والا دنیا دار چودراہٹ رکھنے والا نمبرداری رکھنے والا سرداری رکھنے والا عہدیداری رکھنے والا وہ کی حیثیت جدو میں فرشتیاں بٹھایا فرحمانی اللہ میں گھبرا گیا اللہ کریم نے میرے دل وچ جواب پایا پاک نبی دے پاک میلاد دی محفل دعا کرو جب وہ سارا وقت آئے تے سونا اللہ کریم سونے نبی دی عید میلاد دا صدقہ سارے دل وچ بھی کوئی گل پا دے استاد نے پوچھا بیٹا کی گل اللہ کریم میرے دل وچ پائی جی اللہ کریم میرے دل وچ گل پا دی تھی میں فرشتیاں نو آکھیا مینوں ایویں نہ پریشان کرو بہ کے ابھی بکر و بردار ابو بکر کی عمر کی عزت کا واسطہ دے چھوڑ دیو میں ابو بکر کی عمر کی عزت کا واسطہ دے چھوڑ دیو میں استاد نے پوچھا بیٹا پھر کیا جی میں اینی گل کی تھی تو منکر نکیر ایک دوسرے نو ویکھن لگ ایک دوسرے نو ویکھ کے کہندے نے لوک ادا سما لے نہ بیسی انہیں ایڈی عزت والی قسم پا دیتی ہن کی پوچھ رہے دا چھڑ دے سبحان اللہ چھڑ دے بس بڑی ہو گئی ککھ نہیں پوچھنا کوئی سوال چھوڑ ایڈی عظمت والی قسم دے دی ہن ایک جملہ میں تواڈے کول پوچھنا ہے او جڑے دیش وچ میرے نبی دے یاراں دا نام اینا چلدا ہے اوتھے مدینے والے سرکار دا نام کی نہ چلدا ہوے گا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تکبیر نعرہ حیدری نعرہ
حدیث کر آگے کے ترجمہ سنو، پھر میلاد شریف بیان کریں گے. حضور کی میلاد بھی محفل میلاد پڑھی. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرمائیں، حضرت عمر کی عمر بھی 63 سال، ابو بکر صدیق کی عمر بھی 63 سال، مولا علی کی عمر بھی 63 سال، رسول پاک کی عمر بھی 63 سال، جناب عثمان غنی کی عمر 82 سال. اے لاہور کی سادنی سید الاولیاء سند الاولیاء ابن المصطفیٰ والمرتضیٰ، مصطفیٰ کے بیٹے مرتضیٰ کے بیٹے سیدنا دادا کی حجویری، 31 سال عمر سی دادا صاحب کی جدو لاہور آئے. لاہور میں دادا صاحب نے صرف 34 سال عمر، 65 سال کی عمر کے وسال ہو گئے، لیکن وہ سید زادے نے 34 سال اچ دنیا دے نقشے بدل دیتے، معرفت دے میدان اچ تہلکہ مچا دیتے، ایک تہلکہ مچا دیتا کہ سلطان الہند خواجہ معین الدین چشتی اچ میری جیسی ہستیاں آپ دے قدماں وچ بیٹھ کے فیض پا کے اعلان کر کے اٹھے نے تن بخشے فیض آدم مظہر نور خدا نام کے سالا پیر کامل کامل آلا رہنما. اسے لیے کہہ رہے ہیں پھول نوری کھرانے دا، پھول نوری کھرانے دا، انج پڑھن والے نو ایمان کی مہک بھی آئے گی، نور بھی ملے گا. پھول نوری کھرانے دا سردار عظیم نبی دا عظیم میلاد منانے والے عظیم خوش قسمت غلاموں، بندیاں دی عظمت اے نہیں ہے کہ اللہ کریم قرآن پاک نے فرماندا ہے فوجدا عبدًا من عبادنا آتیناہ رحمتًا من عندنا وعلمناہ من لدنا علما. سبحان اللہ، نقطہ ضروری ہے، اللہ کریم فرماتا ہے پھر انہوں نے دوواں نے ساڈے بندیاں چوں ایک بندے نو لب لے، انہوں نے دوواں نے ساڈے بندیاں چوں ایک بندے نو، انہوں نے دوواں نے کون؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام تے یوشع بن نون علیہ السلام. علم کسی دی پٹھی دی وراثت نہیں، جڑا سکھ لے ہوندا ہے سکھو. موسیٰ علیہ السلام کون نے؟ ابراہیم دے بیٹے، اسحاق دے بیٹے، یعقوب دے بیٹے، بیٹے لاوی دے پڑپوتے نے، اور یوشع بن نون کون نے؟ حضرت ابراہیم دے بیٹے، اسحاق دے بیٹے، جناب یعقوب دے بیٹے، یوسف علیہ السلام دے پڑپوتے. سبحان اللہ، نبی آؤ کون نے؟ حضرت بنیا بن مرتقان یعنی خضر علیہ السلام. خضر علیہ السلام کون نے؟ حضرت نوح علیہ السلام دے بیٹے، سام دے بیٹے، اور فخشت دے پڑپوتے. سبحان اللہ، بخاری شریف کے بچے کی تفصیل ہے، متوجہ کریو. حضرت موسیٰ علیہ السلام خطاب کرتے نے پہ بنی اسرائیل کا مجمع، علم و حکمت دے موتی لٹائے جا رہے نے، راہاں تو پردے اٹھائے جا رہے نے، رب العالمین کے رستے بکھائے جا رہے نے، جفا اور وفا کے فرق سمجھائے جا رہے نے، فنا اور بقا کی ونڈ کر کے دسی جا رہی ہے، دنیا اور آخرت دے راز کھولے جا رہے نے. ایک بندہ اٹھیا موسیٰ علیہ السلام کی امت وچوں مجمع تو، یا نبی اللہ کمال کر دیتا ہے، یہ نہیں علمی نکتے کمال کر دیتا ہے. جناب تو آنے تو زیادہ علم والا بھی کوئی ہے؟ میں نہیں، یا اپنے سچ بولے آپ کا جواب سی علم شریعت کے دوبار میں میرے تو زیادہ جاننے والا اس ویلے کوئی نہیں. کہ اللہ کریم نے پسند جملہ اس واسطے نہ آیا کہ پیارے تو ساڈا کریم ہے، سارے نال گلاں کرن والے راستہ ہے، کوئی بیگانہ نہیں. تینوں چاہیے سی جدو عالم دا سوال ہوئے نا زیادہ علم والا کون ہے، تینوں چاہیے سی نسبت ساڈے وال کردا. سبحان اللہ، تاں اللہ کریم نے فرمایا موسیٰ
کہ تو زیادہ علم والے بندے بھی ہیں خدا ہے میں نو پتہ چل جائے گا میں پیدل جاؤں گا اودی زیارت لے 10 سبحان اللہ میں جتھے دو دریا ملنے میں نہ اوتھے جا مجمع بحرین جتھے دو دریا ملنے بحر روم تے بحر فارس جتھے ملتے ہیں اٹلی دا دریا بحر فارس جتھے ملتے ہیں اوتھے بندہ ملے گا ساڈا جاؤ کیویں جائیے مچھلی لو بھن لو کھاندے بھی جاؤ تھوڑے بھی جاؤ آرام بھی کرو جاگو بھی نیند بھی کرو سفر بھی کرو مچھلی کھاندے بھی جاؤ جتھے زندہ ہو کے پانی چ چلی جائے اوتھے ہی بندہ ملے گا ساڈا ذریعے مردے زندہ مچھلی کی نہیں ساری کھا بھی نہیں بھن لگتے ختم ہو گئے جان کے ختم ہو گئے بھن لئی کھانے بھی گئے جتھے دو دریا ملتے سن موسیٰ علیہ السلام فرماندے نے یار بہ جا تھوڑا سا لے لے بیٹھے موسیٰ علیہ السلام لیٹے تے نیند آ گئی یوشع بن نون علیہ السلام نے دیکھا مچھلی والا تھیلا ہی لینے ہے چک کے ویکھن لگے یہ کی محنت ہے چک کے ویکھیا تے مچھلی چھال مار کے پانی چ جلدی نہ دسن لگے موسیٰ علیہ السلام تے ویکھیا او سوتے کیا انہاں دے آرام چ کھل نہیں پانی اٹھ کے تے دساں جدو اٹھے دسنا یاد نہ لیا اگے سفر شروع کیتا واہ اگے گئے نا توجہ میرے بعد واہ واہ اگے گئے تے موسیٰ علیہ السلام فرمانے لے آپ ہی ناشتہ تو کہتا ہے کیڑا ناشتہ اوے اوے مچھلی پھڑ کے تھلے نہیں پائی سی جناب او تے زندہ ہو کے پانی چ چلی گئی سی فرمایا اوہی تھان تے لبنے ہیں بھائی اوہی تے ساری منزل مقصود ہے وہ تھے کیوں نہ سی وہ واپس آئے تے حضرت خضر علیہ السلام نے ملاقات ہوئی اے نقطہ اس واسطے چھیڑے بندیاں نو پتہ چل جائے کہ بندیاں نو بندیاں وقت توڑنا اللہ کریم دی سنت ہے بندیاں نو بندیاں دے وسیلے برکتاں دینا دستور قدرت بندیاں کا علم بندیاں دے ذریعے بڑھانا اللہ کریم دی قدرت کا طریقہ ہے تے جے بندیاں کو جانا شرک ہوندا جے بندیاں کو جانا بے مقصد ہوندا فضول ہوندا کہ اللہ کریم جڑا کوئی تے علم دے سکدا نا اونج وی تے سینہ کھول سکدا نا بندیاں نو بندیاں وچ کیوں توڑیا جا رہا ہے یہ وہ دسن واسطے یہ وہ دسن لئی کہ جنوں نسبت پاکاں دی مل جائے وہ جنتی مکی زندگی امام الانبیاء صحابہ دے مجمع وچ بیٹھے ہوئے نے
ਉਧਰ ਸਾਹਮਣੇ ਤੋਂ ਬੰਦਾ ਆਉਂਦਾ ਪਿਓ, ਨੌਜਵਾਨ ਆਉਂਦਾ ਪਿਓ, ਅੱਜ ਬਾਪ ਬੇਟੇ ਦੀ ਤਕਰਾਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਬਹਿਸ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਪਿਓ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਦੋ ਬਦੋ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜਾ ਕੀਤਾ, ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਕਤ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰਨਾ, ਸੁਣਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੋ, ਪੁੱਤਰ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਜਾਂ ਘਰ ਛੱਡ ਜਾਂ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਦਰ ਛੱਡ, ਜਾਂ ਘਰ ਛੱਡ ਜਾਂ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਇੱਕ ਸ਼ਰਤ ਛੱਡਣੀ ਪੈਣੀ ਆ। ਅੱਜ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ, ਦੋਵੇਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਵੀ, ਜਾਂ ਘਰ ਛੱਡ ਜਾਂ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਦਰ ਛੱਡ। ਬੇਟੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਸੋਚ ਲਿਆ, ਕੀ ਸੋਚਿਆ ਜੀ, ਜੀ ਮੈਂ ਘਰ ਛੱਡ ਦੇ ਘਰ ਛੱਡ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਸਫੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬੇਟਾ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣ ਵਾਸਤੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਵੱਲ ਤੁਰਿਆ, ਬਾਪ ਨੇ ਜਲਦੀ ਆ ਕੇ ਛੱਤਾ ਮਾਰ ਕੇ ਨਾ ਗਰੇਬਾਨ ਪਿੱਛੋਂ ਫੜ ਕੇ ਛੀਕ ਕੇ ਫਾੜ ਕੇ ਕੱਪੜੇ ਉਤਾਰ ਲਏ, ਕਹੇ ਲਿਬਾਸ ਮੈਂ ਖਰੀਦ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਉਤਾਰ ਆਪਣੇ ਲਿਬਾਸ ਉਤਾਰ, ਮੈਂ ਲਿਬਾਸ ਬਿਹਤਰੀ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ, ਫਾੜ ਕੇ ਛੱਤਾ ਮਾਰ ਕੇ ਛੀਕ ਕੇ ਕੱਪੜੇ ਉਤਾਰ ਲਏ, ਮੁਕੰਮਲ ਬੇਟ ਬਸ ਕਰਕੇ ਘਰੋਂ ਧੱਕਾ ਮਾਰਿਆ, ਹੁਣ ਨਿਕਲ ਨਿਕਲ ਮੇਰੇ ਘਰੋਂ। ਸਮਝ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਮਦੀਨੇ ਸ਼ਰੀਫ ਹੋ ਕੇ ਆਏ, ਜਦੋਂ ਮੈਦਾਨੇ ਬਹੁਤ ਵਿੱਚ ਜਾਈਏ ਉੱਚੀ ਚਾਰ ਦੀਵਾਰੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਯਦ ਸ਼ਵਾਦਾ ਮੇਰੇ ਹਮਦਾ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਪੜ੍ਹੀਏ ਤੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਜਾਸ਼ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਮੁਸਫ ਬਿਨ ਉਮੈਰ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੁਸਫ ਬਿਨ ਉਮੈਰ ਨੂੰ ਬਾਪ ਨੇ ਘਰੋਂ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ, ਬੇਲੇ ਬਾਸ ਕਰ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਰੂਹੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੂਹੀ ਸਮਝ ਕੇ ਰੂਹੀ ਰੂੜੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਹਿੰਦੇ ਦੀ ਛਤਰੇ ਦੀ ਖੱਤ ਪਈ ਸੀ ਗਲੀ ਸੜੀ ਕੱਟੀ ਪੱਟੀ, ਇਹਨੇ ਜਲਦੀ ਨੇ ਪਕੜੀ ਜਿਸਮ ਤੇ ਲਪੇਟ ਲਈ ਖੱਤ, ਆਖਰ ਪਰਦਾ ਤੇ ਕਰਨਾ, ਜਿਸਮ ਤੇ ਖੱਤ ਲਪੇਟੀ, ਦਾਈ ਵੇਖਿਆ ਬਾਈ ਵੇਖਿਆ ਅੱਗੇ ਵੇਖਿਆ ਪਿੱਛੇ ਵੇਖਿਆ ਕਿੱਧਰ ਜਾਵਾਂ, ਘਰ ਤੇ ਰਿਹਾ ਨਹੀਂ ਘਰੋਂ ਤੇ ਧੱਕੇ ਮਿਲ ਗਏ, ਘਰ ਦਾ ਮਾਲਕ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਜਿਹਨੇ ਘਰ ਬਣਾਇਆ ਉਹਨੇ ਧੱਕੇ ਮਾਰ ਕੇ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ, ਲਿਬਾਸ ਫਾੜ ਕੇ ਉਤਾਰ ਲਿਆ, ਹੁਣ ਜਾਵਾਂ ਕਿੱਥੇ, ਇਮਾਨ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਪਰ ਉਧਰ ਹੀ ਜਾ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਖਾਤਰ ਧੱਕੇ ਵੱਜੇ ਨੂੰ, ਬੰਦਾ ਟੁੱਟ ਟੁੱਟ ਕੇ ਮਹਬੂਬ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਜਾਏ ਜਿਹਦੀ ਖਾਤਰ ਲੁੱਟਿਆ ਜਾਏ, ਕਦਰ ਤੇ ਉੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਜਿਹਦੀ ਖਾਤਰ ਬੇਘਰ ਹੋਵੇ, ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਉੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਜਿਹਦੀ ਖਾਤਰ ਦੁਨੀਆ ਛਿੰਜ ਜਾਏ, ਮਾਲ ਛਿੰਜ ਜਾਏ, ਹਸੀਅਤ ਛਿੰਜ ਜਾਏ, ਇੱਜ਼ਤ ਛਿੰਜ ਜਾਏ, ਸਹੂਲਤਾਂ ਛਿੰਜ ਜਾਣ, ਆਸਾਨੀਆਂ ਛਿੰਜ ਜਾਣ, ਸ਼ਾਦਵਾਨੀਆਂ ਖੋ ਜਾਣ, ਫਰਵਾਨੀਆਂ ਛਿੰਜ ਜਾਣ, ਤੁਰ ਪਏ ਉੱਧਰ فرمایا لباس قدامت جسامت دے سارے دیکھ دے نے پر دلاں دا حال ویکھنا کل علم خدا نے بخشیا اے او جان دے مخفی حالاں نوں سبحان اللہ کل علم خدا نے بخشیا اے ایڈے اوکھے لفظ نہیں مل کے تو میرے نبی کریم خوش ہون گے کل علم خدا نے بخشیا اے ਜਾਨੇ ਇਹ ਸ਼ਰਫ ਮੇਰੇ ਗੱਜ ਪਾ
فرمایا وہ بندہ دیکھو یہ میرے آقا نے تشریح کی تھی، فرمایا زیادہ ہی وہ ہے، وہ نوجوان ہے، ماں باپ کا ڈاڈلا بیٹا ہے، میں ماں باپ کے زیر سایہ، ایسے ماں باپ کے زیر سایہ پلدیا بیٹھے یا اس زمانے ہی کیا تھی بیتا مشرا، جو پورے مکے میں جو بہترین کھانا کھلاندے سن، پورے مکے میں جو بہترین مشروب پلاندے سن، والا کا درگل ہلا شراح شریعت میں میرا من میں کہنے نے جسم کے اوپر 200 درہم کی قمیض بیٹھی تھی، ایک مولنے نے جسم تے 200 درہم میں اے انہاں دے نال نکال لے جنہ دن تے 200 درہم دا 80 بندیاں دا لباس پر جاندا سی، تے خود سمجھ نے جنے پیسے دا 80 بندیاں دا لباس پر جاندا، میں کلے نوجوان دے اوپر اتنی مہنگی قمیضاں ویکھیاں نے، ماں باپ دا لڈلا بیٹا، پیارا بیٹا، اکھاں دی ٹھنڈک بیٹا، پر اج اینوں اس حالت تے کنے پہنچایا، حب اللہ حب رسول ہی، اللہ دی محبت نے اللہ دے رسول دی محبت نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ توحید، نعرہ حیدری، آمد مصطفی، چہرہ وقتہ، علمائے اہل سنت، سبحان اللہ، میں بھی تسی اپنی اپنی زندگیاں کا حساب کریے نا کہ اسی کنی کو قربانی دے جو گئے اسی اللہ کریم کی خاطر دے مخلوق دی خاطر دے رسول دی خاطر اسی کس طرح دنیاوی سہولتوں تو دستبردار ہو سکنے ہیں صاحب دین بچیاں دا کھیل نہیں صرف کرنا دا چسکا نہیں ہے صرف ذوق سماعت ہی نہیں ہے دین کہ جی مزہ بڑا آیا تقریر بڑی ہوئی ہے شعر بڑے پڑے نے جذبہ بڑا سی بربرا بڑا سی بڑے کا بڑیاں دا خطاب بڑا سی طرز بڑی سی ترنگا بڑی ہے بھی کوئی ملا دوستی گفتگو بندے نو بہتر نہ بنائے نیت نظر نظریہ صاف نہ کرے دل دامن دماغ نو پاک نہ کرے وہ کو خطاب میری امت کی زندگی دا ایک دن ایک ہفتہ ایک مہینہ ایک سال وہی لمحہ ضائع نہ ہوئے ضائع نہ ہوئے اس بات کی آپ کی چیز بھی سن لو انا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تسخر الغلام لتسسني ويحتمل في 14 سنه ويتم طوله ل 21 سنه ويتطابق له اكله ل 28 سنه واذا بلغ 40 سنه عفه له من انواع البلاء من الجنون والجزام والبرص واذا بلغ 50 سنه رزقه الله لنا بقيلي واذا بلغ 60 سنه حببه الله الى اهل سمائه واهل ارضه واذا بلغ 70 سنه اسمت حسناته ومحيت عنه سيئاته واذا بلغ 80 سنه استحيت له منه ان يوثبه واذا بلغ 90 سنه كان اسير الله في ارضه لم يخط عليه قلم بحرف او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم چمڑے کو بری کر کے لکھی اس دور سے کاغذ پہلے نہیں ہوئے
حضور کے خطوط لکھے بادشاہوں چمڑے سے ٹکڑے بریک کر کے صاف کر کے اس دن لے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری حیات طیبہ میں کاغذ پیدا دنیا کے تختے ہو گئے کدھر کی کاغذ نہیں سی عبداللہ بن عمر نیل درخت نیل کے پتیاں کو کھولتے سن ایک قلم بنا کے وہ لکھتے سن ابو بکر صدیق نے بنا لیا پچھلی اتری گیا سی خرید کے فرمایا پچھلی ہوں تین میرے لیا نہیں جائیں میرے جناب تھی خریدیا جو بھی کام آپ کو فرمایا تو غلط سمجھے تیرے کو اپنے واسطے کام نہیں لینا تینوں لکھنا پڑھنا سکھانا ہے سفید چمڑے سفید کپڑے کا ٹکڑے سفید مٹی ادھر لکھی جائے گا بلالے پاس نے لکھنا شروع کیا لکھنا آگے اچھا جی میں گل سنا لگا تھا عبداللہ بن عمر دیکھو نیو کے پتیاں کی سیاہی سی قلم سی چمڑے کا ٹکڑا سا حضور جو بولتے ہوتے سن نا یہ میں سمجھے گھٹے بہ کے نال لکھی جاتے سی ایک بندے نے دل توڑ دیتا انہیں کیا یہ بن عمر تین پتا نہیں یہ گل رسول پاک کی طبیعت دی عوامل ظاہر ہوتے ہیں کدی غمی کدی خوشی کدی سفر کدی حضر کدی تلخی کدی تنگی کدی فراخی ہر ہر آپ بدلتے رہتے ہیں تے حضور بعض دفعہ غصے چ بھی ہوتے ہیں بعض دفعہ جلال میں بھی ہوتے ہیں بعض دفعہ مزاح میں بھی ہوتے ہیں ہر گل ہی لکھ رہے ہیں ہر گل میں کیا کر یہ نہ چمڑا لپیٹ کے بچ قلم لپیٹ کے کیا چڑھی اگلے دن حضور نے فرمایا ابن عمر اینا تیر تاسو کو پر قلم ہوگا وہ تیری کاپی کتے بیٹے قلم کتے بیٹے کتا دور آؤ بندہ بیٹے نا او بنو کہنے کسی دور کتی کچھ سچ بھی ہونے تی ہر قلم نے کیا کر تی حضور نے کی فرمایا سے پتا جائے حضور نے اپنی زبان مبارک بار کری اپنی زبان مبارک بار کر کے سب انہوں کو کھا کے اپنی زبان کی اپنی کلی رہ دی پھر فرمایا فرمایا میں اس ذات کی قسم جنہیں قبضے میری جان میں خوشی میں جاؤں غمی میں جاؤں جمال میں جاؤں جلال میں جاؤں غصے میں جاؤں رضا میں جاؤں سفر میں جاؤں حضر میں جاؤں جلبت میں جاؤں خلوت میں جاؤں کار میں جاؤں بازار میں جاؤں غار میں جاؤں مسجد میں جاؤں میں جتھے بھی جاؤں میرے منہ میں جو سوائے حق تو کوئی بھی نہیں نکلتا نہیں ہوتا
ਕੀਤਾ ਬਿਲ ਤਜਾਰਬ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹਾਂ ਤਜਰਬਿਆਂ ਨਾਲ ਤਜਰਬਿਆਂ ਨਾਲ ਤਜਰਬਿਆਂ ਨਾਲ ਅਕਲ ਚਮਕਦੀ ਰਹੇਗੀ ਨਿਖਰਦੀ ਰਹੇਗੀ ਸਬਰਦੀ ਰਹੇਗੀ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੁੰਦੀ ਰਹੇਗੀ ਵਧਣੀ ਨਹੀਂ ਏਡੀਆਂ ਪੱਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਤੋਂ ਸਿਵਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਵੀ ਕੋਲ ਸਕਦਾ ਕਿਆ ਬਾਤ ਕਿਉਂ ਭਾਈ ਇੱਕ ਅੰਦਾਜ਼ੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਇਹ ਤੇ ਹਕੀਕਤ ਜਿਉਣਾ ਜਦੋਂ ਉਮਰ ਹੋ ਜਾਏ 40 ਸਾਲ40 साल عمر دسنا نیکا لوکا نہ طریقہ ہے ਜਾਤੇ ਕੁਦਰਤੀ ਰੰਗ ਲੈਣ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕੁਦਰਤ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਦਲ ਦਿਓ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਬੁਢਾਪੇ ਦੀ ਸਵੇਤੀ ਆਏ ਬਦਲ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿਓ ਯਾਨੀ ਰੰਗ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿਓ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਖੁਸ਼ ਹੋਏਗਾ ਮੈਂ ਬੁਢਾਪੇ ਦੀ ਨਿਮਤ ਭੇਜੀ ਸੀ ਇਹਨੇ ਰੰਗ ਛੱਡੀ ਹੈ ਜਾਂ ਤੇ ਕੁਦਰਤੀ ਰੰਗ ਲੈਣ ਦੇ ਸਵੇਤ ਤੇ ਜੇ ਰੰਗ ਲੈਣ ਤੇ ਫਿਰ ਕਾਲਾ ਨਹੀਂ ਸੁਰਖ ਕਰ ਲਓ ਜ਼ਰਦ ਕਰ ਲਓ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜਦੋਂ ਉਮਰ ਹੋ ਜਾਏ 50 ਸਾਲ ਕਿੰਨੀ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਦੋਸਤੀ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਜਿਮਰੇ ਦਾ ਮਫਹੂਮ ਹੈ ਮੁਖਾਲਫ ਖੁਦ ਹੀ ਸਮਝ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ 50 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਨਮਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ 50 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ 50 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਨੇਕ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ 50 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਖੌਫ ਖੁਦਾ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ 50 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਹਕੂਕ ਅੱਲਾ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ 50 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਹਕੂਕ ਅੱਲਾ ਬਾਤ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ 50 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਫਰਮਾਬਰਦਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ 50 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਇਤਾਤ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਤੇ ਨਵੇਂ ਸਿਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਕੇ ਤੌਬਾ ਕਰਕੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਵਾਲੀ ਤੇ ਬਾਹਰ ਖੜੀ ਕਰਕੇ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰਾ ਉਮਰ ਦੀ 50 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਉਹਦੀ ਨੇਕੀ ਦੇ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਰੱਬ ਕਰੀਮ ਦੀ ਦੋਸਤੀ 'ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵਾਦਾ ਬਾਰਗਾ ਸੇ ਤੀਨ ਸਨਾ ਜਦੋਂ ਉਮਰ ਹੋ ਜਾਏ 60 ਸਾਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਬਰਾਉ ਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਦੂਰ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ 99 ਸਾਲ ਤੱਕ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਬਸ ਸੁਭਾਨ ਕਿਉਂਕਿ ਔਸਤ ਉਮਰਾਂ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਜਦੋਂ ਉਮਰ ਹੋ ਜਾਏ 60 ਸਾਲ ਬੋਲੋ ਕਿ ਨਹੀਂ 60 ਸਾਲ ਹੱਬਾ ਬਹੁੱਲਾ ਹੋਏ ਲਹਜ ਸਮਾਹੀ ਵਾਹਦੇ ਅੱਦੇ ਹੁਣ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੂੰ ਅਸਮਾਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਮਹਬੂਬ ਬਣਾ ਦੇਗਾ ਜ਼ਮੀਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਮਹਬੂਬ ਬਣਾ ਦੇਗਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਅਸਮਾਨ ਵਾਲੇ ਵੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨਗੇ ਜ਼ਮੀਨ ਵਾਲੇ ਵੀ ਹਯਾ ਕਰਨਗੇ ਵਾਦਾ ਬਾਰਗਾ ਸਭੀ ਨਾ ਸਨਾ ਜਦੋਂ ਉਮਰ ਹੋ ਜਾਏ 70 ਸਾਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਿੰਨੀ 70 ਸਾਲ ਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਕਮ ਹੁੰਦਾ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਵਾਲੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਵਾਲੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਵਾਲੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇਕੀਆਂ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਚੱਲ ਸੋ ਚੱਲ ਤੇ ਗੁਨਾਹ ਲਿਖਣੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੁੰਦਾ ਜ਼ਾਕ ਜ਼ਾਕ ਬਸ ਭਈ ਬਸ ਬੜੀ ਹੋ ਗਈ ਮਤਲਬ ਕਿ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਗੁਨਾਹ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਹੋ ਵੀ ਜਾਏ ਨਾ ਲਿਖੇ ਕਿਉਂਕਿ ਫਰਮਾਨਬਰਦਾਰੀ ਕਰਦਾ ਸੱਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚੇ ਫਰਮਾਨਬਰਦਾਰੀ ਕਰਦਾ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖਦਾ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜ਼ਕਾਤਾਂ ਦੇ ਖੈਰਾਤ ਕਰਦਾ ਨੇਕੀ ਕਰਦਾ ਸੱਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚੇ ਹੁਣ ਗੁਨਾਹ ਹੋ ਵੀ ਜਾਏ ਨਾ ਲਿਖੇ ਬੰਦਾ ਮੋਮਿਨ ਜਦੋਂ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਬਰ ਚ ਪਹੁੰਚਦਾ ਤੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਕਿਰਾਮ ਮਨ ਕਾਤਬੀ ਕਿਰਾਮ ਮਨ ਕਾਤਬੀ ਇਹਦਾ ਮਨ ਹੈ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਲਖਾਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਲਖਾਰੀ ਕੀ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਹ ਗਲਤ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰਦਾ ਨਾ ਲਿਖਦਾ
ਜਿਹੜਾ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲਾ ਗਲਤ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਾ ਬੋਲਦਾ ਨਾ ਮੁਕਦਾ ਇਹ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਵਿਖਾਰੇ ਇਹ ਕਦੀ ਡੰਡੀ ਨਹੀਂ ਮਾਰਦੇ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਲਿਖਦੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਬੰਦੇ ਨੇ ਗੁਨਾਹ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਲਿਖ ਲੈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਲਿਖ ਲੈਣਾ ਇਹ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਕਮੀਨੇ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੋਵੇਗਾ ਉਹ ਕਿਸੇ ਘਟੀਆ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤੇ ਉੱਥੇ ਮਰਦੇ ਨੇ ਨੇਕੀ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ ਤੈਨੂੰ ਬੁਲਾ ਦੇ ਜਿਵੇਂ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਆਰਸ਼ੇ ਖੜੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉਹ ਬੇਅਸ਼ਦਾ ਦੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜੇ ਸੇਵਾ ਕਰੀਏ ਉਹ ਕੋਈ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੇ ਅਸਲਾ ਦੀ ਜੇ ਸੇਵਾ ਕਰੀਏ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਖੁਦਾ پچھلے دو تین ہفتے سوچ رہے اپنی قبر تیار کرنے بارے تیار کر کے بیٹھ کے کئی بار ختم قرآن کر کئی بار درود سلام پڑھ کئی بار استغفار کر مر کے پہنچنا جی خود اپنی قبر تیار کرے گا پھل پائے گا فیض پائے گا فائدہ پائے گا آسان ہوتے امام غزالی فرماتے ہیں کہ کثیر لوگوں میں طریقہ سے ماضی میں نیکاں دا بچہ پیدا ہوتا سی وہ قبر کھود دیتے سن ایک گھر دے وچ 17 جی نے تے 17 قبر تیار ہو یہ مکاشفہ تو قرون دا نے لکھے کہ ہر بندہ روزانہ اپنی قبر میں جا کے لیٹتا سی تھوڑی دیر قبر چ لیٹ کے تے پھر باہر آ کے گھر دے کام کاج وچ مصروف ہوندے سن یہ مکاشفہ تو قرون کتاب چاپ امام غزالی نے لکھی تمہیں پتہ ہے امام غزالی دا نام کی ہے محمد بن محمد بن محمد الغزالی انہاں دا نام بھی محمد انہاں دے باپ دا نام بھی محمد انہاں دے دادے دا نام بھی محمد میرے نام نام رکھے امام محمد رحمت اللہ جدو امتی کا نام ہوگا تو کہنا رحمت اللہ جو میاں صاحب آرفی کھڑی کا شیر آئے لفظ محمد ہے کئی بندے صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیتے ہیں اس ویلے صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کہنا اس ویلے رحمت اللہ تعالیٰ کہنا ہے کیونکہ اس ویلے مدینے والے کا نام نہیں اس ویلے کھڑی شریف والے کا نام تربیت نہ جاننا ضروری امام محمد کتاب لے کے جا رہے سن یہودی تاجر بن گیا کولو بھی ہر بندے نے اپنے پیشے نال اپنے شعبے نال اپنی دکانداری نال اپنی تجارت نال دلچسپی ہوتی ہے یہودی نے اپنے نوکر دوڑائے جاؤ پتا کرو ان کا کہڑی جنس جا رہی ہے جو نے گندم ہے آٹا ہے کھجورا نے کہڑی شہ منڈی تو باہر خرید لیے تو نفع کچھ زیادہ مل جائے گا بندے کے پوچھیا آ کے دسیا جنس نہیں جا رہی مسلمانوں کے امام یہ کتابیں جا رہی ہے جس دور کی پڑھا سنی سی کوئی بھی ہر کتاب قلم سے سیاہی نے لکھی ہوئی یہ ہوگی نے کیا میں دیکھا تھا سی وہ عالم کیڑا جن نے انڈیا کتابیں دی ستر انٹا تو جان رہی ہے امام محمد بڑے سونے سن بڑے سونے سن ویکھیا تے ویکھدے جا رہے ہیں کہندا جو پر نام دا پتہ لگ گیا نے اس دا نام محمد رحمت اللہ کا کہندا کیا تھا کہ کرو پڑھنے کی انہوں نے ہاتھ اوپر رکھیا کلمہ پڑھا اور یہ بھی سن لو محفل تو علماء بھی نے خطبا بھی نے قرا بھی نے تو بندہ مسلمان ہونا ہے کہ وہ وقت برباد نہ کرے اتنا کرے وضو کر کے اتنا کرے غسل کر کے اگر اس طرح مر کے تو کون ذمہ دار جڑا مسلمان ہون آ گیا پاک وہ دا مسجد داخل ہونا چاہیے ہے وہ ندان مولوی ہے ندان چاہے خطیب ہے جڑا کہ جاؤ انہوں غسل کراؤ جاؤ انہوں وضو کراؤ جڑا مسلمان ہون واسطے آ گیا انہوں قدرت نے سر تو پیرا مصطفیٰ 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 مصطفیٰ
ਇਕੱਠੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਏ ਨੇ। ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਗੁਸਲ ਕਰ ਗਿਆ, ਇਸ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਾਇਆ, ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਅਰਕਾਨ ਦੱਸੇ ਨੇ, ਦੀਨ ਸਿਖਾ ਕੇ ਬੇਰਾ ਕਿਹਾ ਬਈ ਹੁਣ ਗੁਸਲ ਵੀ ਕਰ ਲੈ, ਵਜ਼ੂ ਵੀ ਕਰ ਲੈ। حضرت امام محمد بڑے سونے سن، تانا صاحب شیخ نہ ہوں گے صاحب، آپ فرما دیں سر کے تھم تحمد والے اٹھ گئے صبر چبا چلتا ہے۔ میں جب عمر ہو جائے 80 سال
نہیں وہ بعد فیصلہ دیکھ کے جنت ادھر دیواراں تے لٹکا دیتا جاندا ہے کی استحی اللہ منه ایو ذبا اللہ کریم نو شرم آندی اینو عذاب دے دے عمر جنا کے سال تے فیصلہ ہوندا کہ نصیر اللہ کی ادے دم یہ ہوتا نہیں قلم ہوں قلم نے دے خلاف کچھ نہیں لکھنا کہ اللہ کریم نے عزت والا قیدی ہے اے نے جدو زندگی دی قید میں تو چھٹنا ہے تے اودی بارگاہ وچ جانا جدا قیدی ہے تے میرے تے تیرے پیارے نبی کریم دے میلادِ پاک دی گل سن لو حضور دی امی جان فرماندیاں نے نبی کریم دی ولادت دے بعد سعادت دا ویلا قریب آیا تے سجدہ فرماندیاں نے پہلے تے مینوں ہر مہینے کسے نہ کسے نے نبی نے بشارت دتی تے جدوں میلاد دی شب آئی اے کہ شب گزری جان بیان ہو جائے سارے لیکن اے میرے اللہ کریم میں دعا کرنی ہے تاں
جے منو پتا چلے کہ تم اس دعا تے خوش ہے، جے تو خوش نہیں تے میں دعا تے اے میں کیویں معلوم کرا کہ تو خوش ہے؟ سارے نبی پاک نے ایک درخت دی سبز ٹہنی لئی، پھر سکی ٹہنی لئی، دونوں ویکھ کے لائے سکی ٹہنی، سکی ٹہنی حضور نے کر دیتی اپنی والدہ دی قبر دے سرانے، اور آدھا تفصیل ہو بیان، سکی ٹہنی اپنی والدہ ماجہ دی قبر دے سرانے گڑ دیتی، حضور نے ایک دمے واسطے منہ کیتا دوسرے پاس، عرض کیتا مولا میں ہن ویکھن لگا ہاں سکی ٹہنی والے جے تے ہری ہو گئی، سبحان اللہ، جے تے ٹہنی ہری ہو گئی تے میں سب جاندا تو میرے ماں باپ نو زندہ کر کے میرا کلمہ پڑھان وچ خوش ہے، سبحان اللہ، جب تیری خوشی معلوم ہو گئی تے میں دعا کر دیاں گا کہ زندہ کر میرے ماں باپ نو، تے جے ٹہنی سکی دی سکی رہی تے میں سمجھے گا تو اس گل تے خوش نہیں، تے جے تو خوش نہیں تے پھر میں بھی خوش نہیں، پھر میں بھی دعا نہیں کرنی، سید العالمین خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اپ نے ایک لمبے وقت کو کیا دوسرے پاس اور ان کو کیتا اوپر کہ جانی سبز ہو گئی، سبحان اللہ، پوری ہری ہو گئی، حضور خوش ہو گئے کہ میرا رب خوش ہے اس گل پہ، حضور نے ہاتھ چکلے، اللہ کریم میرے ماں باپ کو زندہ کر کے میرے نال ملاقات کرا، اٹھا میرے ملاقات کرا، میرا کلمہ پڑھ، حضور دی ابا جان دی قبر مدینہ شریف، سبحان اللہ، اے جے 1986 وچ مسجد نبی دی توسیع ہوئی ہے نا، مسجد نبی دی توسیع ہوئی ہے نا، تے جڑا گنبد خضرا حضور دے قدماں والی سائیڈ ہے نا، بابے جبریل بھائی دی وار اگے ایتھے اس جگہ تے حضرت عبداللہ دی قبر سی پہلے، سبحان اللہ، جو مسجد دی دیوار دی کھدائی بنیاداں رکھن لگے ہاں، پھر تین صحابہ دی قبراں تے تو کڈ کے پھر جنت البقیع تے انہاں نوں منتقل کیتا گیا، انہاں دے حضور دے ابا جی حضرت عبداللہ بھی شامل ہو، حضور نے دعا کر دی تھی، آپ کی والدہ قبر سے باہر اٹھ کے آ گئی تو والد صاحب مدینے شریف آ گئے، حضور نے ملاقات بھی ہوئی الیک سلیک بھی ہوئی، حضور نے آپ کے ہاتھ لا کے کلمہ بھی پڑھیا، یہ ہے میرے تے تیرے پیارے سونے نبی کریم کی شان، کیسی شان ہے اور کیسا مقام ہے، کتا سونا مقام ہے، ایہو جا رتبہ ہے سارے نبیاں دا سردار آیا، آخری شیر میں رنگ کر کے سارا مجمع پڑھ لے، سارے نبیاں دا سردار آیا، او سارے نبیاں دا سردار آیا، تے ختم نبوت دا سردار آیا، او ختم نبوت دا سردار آیا، او ختم نبوت دا سردار آیا، خدا دی خدائی دا مختار مختار آیا، تے سارے نبیاں دا سردار آیا، تے ختم نبوت دا سردار آیا، او ختم نبوت دا سردار آیا، اللہ اس عظیم پیارے سونے نبی پاک دے دامن دا صدقہ سب سب نوں نمازی کرے، آمین، جتی سونی تے کھلی مسجد بنائیے اللہ کریم ہر نماز دے ٹائم نوں نمازیاں نال بھرن دی توفیق دے، آمین، نماز دے ٹائم بھری نظر آوے گونج اٹھے اللہ کریم دے ذکر دی او دے نام دے چرچے ہور تے مسجد نوں بنانے والے نے کئی نسلاں گزر جانے والیاں تے کئی نسلاں اون والیاں جنت وچ اعلی مقام پا گئی، اللہ کریم سب حاضر کو فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، شمع بزم ہدایت بیدار
कर दे करम रब साइया, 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 कर दे करम रब। मेरी चोली पर दे मौला, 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 मैं तेरे दर पे आया। कर दे करम रब साइया, कर दे करम रब साइया, कर